Salerno. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب یار، آج میں بیٹھا ہوں المدینہ بیف پلاؤ، مشہور زمانہ سائٹ ایریا میٹرو ویل پر. یہاں کا وائٹ بیف پلاؤ بہت مشہور ہے، گرما گرم دیگ سے اترتا ہوا دھوئیں والا اگر آپ کھائیں مزہ ہی آتا ہے، چس آ جاتی ہے فل ٹنڈر کے ساتھ، آپ دیکھیں ذرا. ساتھ میں نے سوچا کہ بھائی جان کچھ میٹھا بھی منگوایا جائے.